मैं ला रहा हूँ मौलाना को अभी। अरे 10 मैं ला रहा हूँ। जो तो इन्हें रिसालत का झूठा मुकदमा कराएगा उसको भी पुलिस पकड़ती है। मारे जान से मारे मेरे को। पक्का? मैं मारूंगा मार दूंगा। मैं तो पागल हूँ। मैं तो काट के फेंक दूंगा अभी। खुद ही शुक्र काटूंगा। है कि मेरे हाथ में मोबाइल था, मैंने फौरन कैमरा ऑन किया, वीडियो रिकॉर्ड की और फिर उसे आगे भेज दिया ताकि अगर कुछ भी हो तो मेरी बेगुनाही का सबूत मौजूद हो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की पंचायत में हम आपके सामने एक ऐसी क्रिश्चियन खातून का मुकदमा रखेंगे जिसने बहसियत एक अक़लियत के गालिब मजहबी अक्सरियत पर सवाल उठा दिया है। वाक़या कुछ ऐसे ही है कि पाकिस्तान के हवाबाजी के शोबे सिविल एविएशन अथॉरिटी CAA की सिक्योरिटी पर मामूर क्रिश्चियन खातून समीना मुश्ताक ने एक बिना स्टिकर की गाड़ी को देखा तो कराची एयरपोर्ट कार्गो के ममनुआ इलाके में पार्किंग से उसे रोक दिया। जो ही उन्होंने ये गाड़ी रोकी तो उन्हीं के महकमे के एक दूसरे मुलाजम सलीम नामी शख्स ने उनसे इस हवाले से तकरार शुरू कर दी कि अगर पार्किंग से चौकीदार को 100-200 रुपये इजाफी मिल जाते हैं तो तुम्हें क्या तकलीफ है। जिस पर सिक्योरिटी इंचार्ज समीना मुश्ताक ने कहा कि ये एक गैर कानूनी है और मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। सलीम इस पर बिभर जाता है और ऊल फूल बकने लगता है। वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है और सुना भी जा सकता है कि सलीम नामी यह शख्स समीना को संगीन नताइज की धमकी देते हुए कह रहा है कि मैं काट दूंगा, मैं मार दूंगा, मैं अभी मौलाना को बुलाकर उसको बताऊंगा और तुम्हारे खिलाफ तौहीन रिसालत का केस बनवाता हूं। समीना मुश्ताक का कहना है कि अब ये बात हमारे माशरे का मामूल हो गया है कि अगर इख्तलाफ राय के दौरान दूसरा फरीक मसीही या हिंदू है तो फिर उसे नीचा दिखाने के लिए तौहीन रिसालत के कवानीन का हवाला देकर धमकाया जाता है। वीडियो में भी ये वाज़ेह तौर पर सुना जा सकता है कि समीना अपने साथी एहलकार से पूछती है कि किसने तौहीन मजहब की है। क्या गाड़ी खिलाफ कानून पार्क करने की इजाज़त ना देना तौहीन मजहब है। वीडियो में भी ये वाज़ेह तौर पर सुना जा सकता है कि समीना मुश्ताक सलीम को मुखातब करते हुए कहती हैं कि आप लोगों का यही है कि ये क्रिश्चियन है, इसको हम तौहीन मजहब के इल्ज़ाम में फंसाते हैं तो फंसा दो। तौहीन मजहब तो आप करते हो जो कानूनी तरीके से नहीं चलते, जो कानून पर अमल नहीं होने देते, तो इल्ज़ाम हम पर धर देते हो। मेरे नज़दीक समीना मुश्ताक के ये अल्फाज के बहसियत मुसलमान आपका अगर किसी बात पर कोई तनाज़ा किसी क्रिश्चियन से होता है तो आप उस पर तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम लगाकर उसकी ज़िंदगी ख़तरे में डाल देते हैं। हमारे माशरे की नंगी पीठ पर पड़े कोड़ों के वो निशान हैं जिनको महसूस वही कर सकता है जिसका वो जिस्म हो। और चूंकि पाकिस्तानी माशरा मेरा जन्मी हम मज़हब माशरा है, लिहाजा वहां पीठ पर पड़ी ज़र्ब का दर्द मुझे यहां दिलो दिमाग पर महसूस हुआ। और उसकी माकूल वजह भी है कि मैं और समीना मुश्ताक एक जैसी कश्ती पर सी सवार है कि वो मेरे हम मजहब मुल्क में अक़लियत है जबकि मैं उसके हम मजहब माशरे का शहरी। लेकिन वो इस लिहाज से मुझ पर फोकियत रखती है कि मैं जिस माशरे में रह रहा हूं तो उसकी शरीयत मैंने मुस्तार ली हुई है, जबकि समीना मुश्ताक वहां की वसनीक है। लेकिन मैं ये दावे से कह सकता हूं कि वो वहां जन्म लेने के बावजूद माशरती तौर पर मुझसे कम तरीन दर्जे की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। समीना मुश्ताक जैसे लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जिस जबर का सामना करते हैं वैसे सलूक की ना यहाँ कानूनी तौर पर गुंजाइश है ना अखलाकी तौर पर काबिल कबूल है। यह अलग बात है कि यहाँ के कुछ कवानीन मुमकिन है मेरे मज़हब के बरअक्स हों, लेकिन ये कवानीन इंसानी हुकूक को मद्देनज़र रखकर बनाए गए हैं जिनसे इत्तफाक या इख्तलाफ रखते हुए हम अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजार में वहाँ तक आज़ाद हैं जहाँ से दूसरे की शख्सी आज़ादी मुतासर होने का ख़तरा शुरू होता है। वीडियो में समीना मुश्ताक के लहजे में जो दर्द और शिकायत है हम बहसियत अक़लियत यहाँ बरतानिया में रहते हुए पूरी तरह महसूस करने से कासर है, क्योंकि हमें यहाँ इस बात का कोई ख़तरा नहीं कि हमें अपने मोहल्ले वाले ही इकट्ठे होकर किसी ऐसी बात पर जिंदा जला देंगे जो उन्होंने खुद से हमारी ज़ुबान से नहीं सुनी। हम एक ऐसे माशरे में रह रहे हैं जहां हमें हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी के हुसूल के लिए बहसियत अक़लियत कोई अलग से कोटे से ना नौकरी दी जाती है ना हमारे लिए खाने पीने के बर्तन अलग रखे जाते हैं। हम अक़लियत में हैं
لیکن ہمارا حق یہاں کے حقیقی باشندوں جتنا ہی ہے، چاہے ہماری زبان کوئی سی بھی ہو، رنگ و مذہب جو بھی ہو، ہم یکساں سہولتوں کے حقدار ہیں۔ ہم بات کر رہے تھے سمینہ مشتاق پر الزام کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ سمینہ مشتاق کی خوش قسمتی تھی کہ اس کی بنائی ہوئی ویڈیو وائرل ہوگی، جس پر بلاول بھٹو زرداری اور دوسرے سرکردہ رہنما نے فوری طور پر واقعہ کا نوٹس لے کر تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ لیکن دوستو، ان کہانیوں کا کیا کریں جن بیچاروں کے پاس ویڈیو بنانے کی سہولت تھی، نہ موقع، اور انہیں تو بنا ثبوتوں کے ہی کسی شخص کے الزامات پر بنا کسی قانونی کارروائی کے سڑکوں پر مار مار کر لہو لہان کر دیا اور پھر انہیں زندہ یا مردہ حالت میں جلا دیا گیا۔ کس قدر سنگین صورتحال ہوگی جس میں کچھ بپھرے ہوئے لوگ ایک نہتے شخص کو اپنی انتہا کا نشانہ بنا رہے ہوں، جبکہ وہ کہہ رہا ہو کہ میں نے یہ کام نہیں کیا۔ اور پھر ایسے وقت میں ہم اپنی معاشی و معاشرتی تباہی کا ذمہ دار بیرونی طاقتوں کو دیکھ کر اپنا دامن آسانی سے جھاڑ لیتے ہیں۔ کیا اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین میں انہیں اپنی بات کہنے کا حق نہیں تھا؟ اگر وہ واقعی ایسے جرائم کے مرتکب ہوئے جو ان پر الزامات تھے، تو انہیں سزا دینے کا اختیار عدالتوں کا تھا، نہ کہ موب کا، کہ جسے چاہے جلا کر انصاف کا بول بالا کیا جائے۔ یہاں اسی جگہ پر مشال خان کے والد سے کیے گئے ایک ویڈیو انٹرویو کا ذکر کرنا چاہوں گا، جس میں وہ بک آنسو بہاتے ہوئے اپنے بیٹے کی توصیف بیان کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ میرا بیٹا تو صوفی خیالات رکھتا تھا، تو میں کیسے مان لوں کہ وہ توہین رسالت کا سوچ بھی سکتا ہو۔ لیکن یہ سب کچھ ہوا دوستو، یہ سب کچھ ہوا، اور ہم سب نے دیکھا کہ کیسے کے پی کے کی عبد الولی خان یونیورسٹی میں شعبہ صحافت کے طالب علم مشال خان کو 13 اپریل 2017 میں مشتعل ہجوم، جن میں یونیورسٹی کے طلباء بھی شامل تھے، نے توہین رسالت کا الزام لگانے کے بعد ہاسٹل میں تشدد کر کے قتل کر دیا تھا۔ اس وقت کے ایک عینی اشاعت کے مطابق مشتعل ہجوم کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ وہ جس کو مار رہے ہیں وہ مشال ہی ہے یا کوئی اور ہے۔ انہیں تو وہ ان کے دوستوں کو مار رہے تھے۔ پھر کسی نے اشارہ کیا کہ یہ مشال خان نہیں ہے، تو بعد میں انہی لوگوں نے پھر مشال خان کو تلاش کر کے اتنا مارا، پہلے گولیاں ماری، پھر مبینہ طور پر اس کی لاش کو گھسیٹتے ہوئے باہر لا کر آگ لگا دی۔ تصور کریں کہ بعد میں یہ الزام جب جھوٹا ثابت ہوا تو مشال کے والد کا سچ ہی سچ ثابت ہوا نا، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اور اس پر المیہ یہ دیکھیں کہ سزا پانے والے جتنے بھی اس وقت لوگ موجود تھے جن کو عدالت نے کٹہرے میں کھڑا کیا، وہ سارے کسی نہ کسی شک کی بنیاد پر آزاد ہو گئے۔ لیکن مشال کے والدین باقی ساری زندگی درد کے ساتھ ہی زندہ رہے، وہ تو درد کی قید میں ہی دفن ہو گئے۔ یہاں سوچنے والی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ مشتعل ہجوم اچانک کہاں سے آ جاتا ہے، جو یکایک تمام قوانین کو بالائے طاق رکھتے ہوئے تھانوں سے ملزمان نکال کر پہلے مارتے ہیں، پھر لاشوں کی توہین کرتے ہوئے انہیں زندہ جلا دیتے ہیں۔ یہ مشتعل ہجوم کبھی توہین امیز فلم کے خلاف اسلام آباد کی سڑک پر گاڑیوں کے شیشے توڑتے دیکھا جا سکتا ہے، تو کبھی کراچی میں مبینہ طور توہین امیز ٹیکسٹ پیغامات بھیجنے والے مسیحی لڑکے کے گھر پر حملہ آور ہوتا ہے۔ یہی ہجوم لاہور کے نجی اسکول کی استانی کی مبینہ غلطی پر مشتعل ہو کر اس اسکول کے 3 شاخوں کو تباہ کر دیتا ہے۔ اور یہی وہ لوگ ہیں جو دادو یا پھر احمد پور شرقیہ میں قرآن کی مبینہ بے حرمتی کے الزام میں لوگوں کو سر عام زندہ یا پھر اس کی لاش چلا دیتا ہے۔ گوجرانوالہ میں ایک حافظ قرآن کی ہلاکت، کوٹ رادھا کرشن میں ایک مسیحی جوڑے کی ہلاکت اور جلایا جانا، سیالکوٹ شہر میں 2 بھائیوں حافظ مغیث اور حافظ منیب کا ایک ہجوم کے ہاتھوں قتل، اور رحیم یار خان میں ایک مجذوب کا توہین مذہب پر جلایا جانا ہجوم کے ہاتھوں انصاف کی تو مثالیں ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ مشتعل ہجوم ہے کیا، اور وہ کون سے عناصر ہیں جو ان عام نوجوانوں کو ایک ایسے ہجوم کی شکل دے دیتے ہیں کہ جس کے غیظ و غضب کے آگے ہر کوئی لاہور کی اس پولیس کی مانند بے بس دکھائی دیتا ہے جو جوزف کالونی میں مکانات کو جلتے دیکھتی تو رہی لیکن ان پر قابو پانے میں کامیاب نہ رہی۔ ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ توڑ پھوڑ پر آمادہ ہجوم میں شامل افراد انفرادی طور پر چاہے اتنے پرتشدد نہ ہوں، لیکن جب وہ ایک گروہ کی شکل اختیار کر لیتے ہیں
تو نہ ہی ان میں نتائج کا خوف باقی رہتا ہے اور نہ ہی ضمیر کی خلش انہیں ستاتی ہے، اور وہ اپنے اقدامات کے لیے بھی ہجوم کو ذمہ دار ٹھہرا کر بری و ذمہ محسوس کرنے لگتے ہیں۔ ماہر علم بشریات ندیم عمر تارڑ کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ایسے واقعات میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ ظالم اور مظلوم دونوں ہی پسے ہوئے طبقات سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ لوگ خود کو کچلنے والے بالادست طبقات کو تو کچھ بھی نہیں کہتے اور ان کا غصہ اپنے زیر دستوں پر نکال دیتے ہیں۔ ندیم تارڑ کا مزید کہنا تھا کہ بادامی باغ کے واقعے میں ڈنڈے لہراتے ہوئے جو نوجوان نظر آ رہے تھے وہ ایسے لوگ تھے جن کے پاس نہ روزگار تھا، نہ تعلیم، اور ان کے گھر میں بھوک کے ڈھیرے ہیں۔ ندیم تارڑ کے مطابق اس کی ذمہ داری ہماری حکومت اور ان واقعات پر بیان بازی کرنے والی اشرافیہ پر عائد ہوتی ہے جو ان واقعات کے رونما ہونے کے بعد تو امداد اور اقدامات کا اعلان کرتی ہے لیکن مسئلے کی بنیاد کی اصلاح کے لیے کام نہیں کرتی۔ بلا شبہ نبی مکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میری ساری نسلیں قربان ہوں، وہ واقعتاً دنیا جہاں کی عظیم ہستی ہیں۔ بلا امتیاز انصاف ان کی تعلیمات کا اہم جز تھا، جس نے 20 سال کی جدوجہد کے بعد ایک ایسی جماعت تیار کی جس نے اپنے اخلاق اور انصاف سے آدھی سے زیادہ دنیا کو فتح کر لیا۔ لیکن ہمیں آج ایک کمزور اور ناتواں عورت کو ایک غیر قانونی کام سے روکے جانے پر توہین رسالت کی دھمکی دیتے ہوئے اس سزا کا بھی خوف نہیں جو کسی قسم کی تہمت لگائے جانے پر ہمیں اللہ کی جانب سے مل سکتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔